بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله، ألا إن أولياء الله لا الذين آمنوا وقالوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كس نے چمکتا دن ہے بشارت سہاری، کس نے دی کوئی بتا دے کس نے دی ننھے منے پودوں کو گلشن میں جوانی، کس نے دی جو یکتا ہے قدرت بھی وہ اے میرا اللہ. لا الہ الا اللہ مولا، الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ مولا، الہ الا اللہ. یاد کرو فرعون کے گھر میں موسیٰ کو کس نے پالا، غور کرو مچھلی کے شکم میں یونس کو کس نے سنبھالا. آگ میں ڈالا پھر آگ کو پھول کر ڈالا، ان کے نام کے گن گاتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ. ساری سر
ਕੋਈ
رسول اللہ ان کو ہر حال میں
என்னுடைய பிபாரை நான் எவ்வளவு குழந்தை செய்தார் தேரா பந்தே